السلام علیکم دوستو عید المبارک ماشاءاللہ گزار لی آپ لوگوں نے اپنے پیاروں کے ساتھ گزاری ہوگی اور دور دراز کے علاقوں سے اپنے رشتہ داروں کو ملنے گئے عید کی خوشیاں گزاریں اور ماہ رمضان کے روزے رکھے تو آپ یہ بتائیں کہ ماہ رمضان کے اندر آپ نے ایک لاکھوں روپے کمائے ہیں اور وہ بھی کسی محنت کے بغیر سننے میں عجیب لگا جی ہاں مجھے بھی بہت عجیب لگا لیکن پاکستان میں میں آپ آج بتاؤں پاکستان میں ایک خاص طبقہ ایسا ہے جس کا کاروبار عام دنوں میں تو اچھا ہوتا ہی ہے لیکن رمضان المبارک اور عید کے دنوں میں تو اس طبقہ کی چاندی ہو جاتی ہے اور عوام کی جیبوں سے لاکھوں روپے بٹورتا ہے مزے کی بات تو یہ ہے کہ آپ بھی اس کے ڈیفالٹر ہیں آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں کس کا ڈیفالٹر ہوں ہاں جی ہاں جناب سوچے نہیں سوچوں میں گم نہ ہوں اور میں بات کر رہا ہوں بھکاریوں کے بارے میں جی بالکل بھکاری ایک ایسا طبقہ ہے جو دن بدن بڑھتا جا رہا ہے اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ وہ اس کو پیسے نہ دے کر دیکھیں ذرا پیسے نہیں دیں گے منہ کالا بنائے گا ایسے منہ بنا لے گا پیسے مانگنے کے لیے دعا دیتے ہیں نہ دیں تو بعد دعا دے کر چلے جائیں گے بدتمیزی بھی کرتے ہیں بعض اوقات اور دیدہ دلیری بغیر شرمندگی سے بھیک مانگتے ہیں دنیا میں ایسے پروفیشنل فقیر آپ کو کہیں نہیں ملیں گے جو پاکستان میں ہوں گے اور یہ ایک برانڈ ہے برانڈ جو اپنی پہچان خود ہے جناب یہ وہ طبقہ ہے جو پورے ملک میں ایک باقاعدہ کاروبار چلا رہا ہے بلکہ اپنے اپنے بھیک سیکٹر بنائے ہوئے ہیں کوئی بھیکاری دوسرے کے سیکٹر میں نہیں جا سکتا ہے اور وہ اس کے لیے لوگوں ہوتا ہے تو ویسے آپ نے عید کی خریداری کے دوران مشاہدہ کیا ہوگا اگر آپ اپنی فیملی کے ساتھ خریداری کے لیے کہیں گئے ہیں تو میرے خیال میں تفصیل کی ضرورت نہیں ہے آ, آپ بھی کہیں نہ کہیں ان کے سامنے آئے ہوں گے تو چلیں اس عید الفطر کے موقع پر ہم نے کچھ معلومات اکٹھی کی ہیں اور ابھی وہ آپ سب دوستوں سے کچھ شیئر کرتے ہیں تو دیکھتے ہیں آج اسی پہ ایک نظر ڈالتے ہوئے پاکستان کے بڑے بڑے شہروں میں ان پیشہ ور گداگروں یعنی کہ بکاریوں نے اوسطاً کتنی کمائی کی ہوگی ہم نے کچھ فگر کٹے کیے اور میں آپ کو اکثر بتاتا جاؤں گا اس میں کمی بیشی بھی ہو سکتی ہے اور انڈر پرسینٹ ٹھیک بھی نہیں ہو سکتے ہیں لیکن جو جس طریقے سے معلومات اکٹھی کرنے سے ہوئے تو ہم کراچی کا ذکر کرتے ہیں کراچی کیونکہ بہت بڑا تجارتی مرکز ہے اور وہاں مارکیٹیں بہت زیادہ ہیں اور اس بعد آبادی بہت زیادہ ہے اور اس لیے وہاں بھکاری بھی بہت زیادہ ہیں اور ہمیں ایک اندازے کے مطابق معلومات ملی ہے کہ ایک بھکاری وہاں دس ہزار سے پچاس ہزار پر روزانہ کماتا ہے اور اگر ہم لاہور کی بات کریں تو لاہور کے پرانے علاقے جیسے انارکلی داتا دربار بادشاہ مسجد کے باہر رمضان شریف کے دوران بھکاریوں کی روزانہ کی کمائی پندرہ ہزار سے چالیس ہزار تک بتائی جاتی ہے اور رہی بات اسلام آباد کی کیونکہ یہ سفید پوش علاقہ ہے اور یہاں پر مساجد بھی ہیں لیکن یہاں کی معلومات جو ہے وہ بیس ہزار تک پتہ چلے جی کہ بیس ہزار تک جو ہے وہ یہاں تک جو ہے وہ کرتے ہیں نہ کیونکہ لوگ یہاں میرے خیال میں کچھ پڑھا لکھا طبقہ زیادہ ہے اور وہ نسبتاً جو ہے ان کی ان کو دینے کی بجائے وہ چیریٹیز وغیرہ کو دیتے ہیں اور اگر ہم بات کریں فیصل آباد کی تو ان میں بھی بیکاریوں نے دس سے پن بیس پچیس ہزار اوسطن اور یہی فگر میں پیشاوریری سے ملا ہے لیکن اگر ہم کوئٹہ کی بات کریں تو کوئٹہ یہاں بیکاری نسبتاً کم ہے اور وہاں کے لوگ زکاة اور فطرانہ کے طور پر جو ہے نا وہ اگر کچھ کسی کو دے دیں تو وہی ہے اور وہاں زکاة اور فطرانہ کے طور پر جو لوگ پیسے کسی کو دیتے ہیں وہ پانچ سے پندرہ ہزار نسبتاً تقیباً یہ ہے اور دوسرے بات جو ہے بلکہ کراچی کے لیے تو ایک خبر میری نظروں سے گزری تھی اس میں ایک میں نے کہیں پڑھا تھا لکھا ہوا تھا کہ کمشنر کراچی سید حسن نقی صاحب نے ڈپٹی کمشنر جو اس کے ہیں ان کو عید الفطر کے دوران پیشہ ور بیکاریوں پر قابو پانے کے لیے سخت اقدامات کی تلقین کی تھی عملان ایسا نظر تو نہیں آیا لیکن کراچی انظامیہ کہتی تھی کہ ہم نے ماہ رمضان کے دوران دو سو بیس بیکاریوں تک گرفتار بھی کیے ہیں تو ابھی کس میں کیا حقیقت ہے اچھا تو ایک موتا اندازے اور ورک آؤٹ کرنے پر جو معلومات اکٹھی ہوئیں ان کے مطابق اگر مہانہ حساب لگایا جائے تو جو ان بھیکاریوں سے فکر کٹھی کیے یہ وسطان آپ کتنا کما لیتے ہیں ایک بھیکاری ماہ رمضان کے دوران دس سے بیس لاکھ روپے کا ریونیو اکٹھا کرتا ہے اور جس پر مجھے کی بات نہ گین ٹیکس نہ جی ایس ٹی یعنی کھری کی کھری صاف آمدنی شوکت بھکاری ملتان کی سڑکوں کا شہزادہ بن گیا بھیک مانگ مانگ کر اپنا کل cool بیلنس بنا لیا ہے اٹتالیس لاکھ میری دو کروڑ کی میری بی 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 جی چاس کی بھی کہنا بٹ ان دس ٹائم آئی ٹو ملتان لیکن اس وقت میں نے ملتان کو چھوڑ دیا ہے بیکاز ان دس ڈیلی ون تھاؤزنڈ آئی ارننگ ان علی پور جتوئی میسور چھٹی شاہج محال جناب تو یہ وہ طبقہ کوئی عام نہیں ہے یہ مجبور لاچار لوگ نہیں ہیں بلکہ یہ منظم گروہ ہے جو بچوں اور معذور افراد کو زبردستی بھیک منگواتے ہیں اور یہ لوگ چوراہوں پر شاپنگ سینٹر اس بعد مساجد کے باہر بیٹھنا اور مختلف علاقہ جات میں بیٹھنا لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں بلکہ میں نے تو ایک بھیکاری سے یہ بھی سنا تھا اس نے کہا جی کہ ہمارا اگر کوئی بچہ معذور پیدا ہو جائے تو وہ ہمارا اثاثہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے محفوظ رکھے اور لیکن افسوس کی بات تو یہ ہے آج تک حکومتی لیول پر ان پر قابو نہیں پایا جا سکا آپ نے بھی اندازہ لگایا ہوگا کہ دن بدن ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور پاکستان میں بھیک مانگنا ضرورت نہیں رہی بلکہ یہ ایک انڈسٹری بن چکا ہے اور لوگ محنت مزدوری کرنے کی بجائے آسان راستہ چنتے ہیں اور سڑکوں بڑھا کر بیٹھ جاتے ہیں تو بھیکاری ان کے ساتھ تاریخ ہے واردات کچھ یوں کرتا ہے کیا زہر محمود صاحب اللہ کی صحت کی آئی کریں میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ سر آئی گیو یو نائن روپیز پلیز یو گیو می ٹین روپیز کہ میں آپ کو نو روپے دیتا ہوں آپ مجھے دس روپے دے دیں سر ون ٹکٹ ٹو شوز ایک ٹکٹ دو شو ہز پاکٹ روپیز کہ ان کی جیب سے ہمارا ایک روپیہ بھی آتا ہے اینڈ ٹو 10 روپیز اور ہمارے نو روپے کے سکے بندے دس میں بھی تبدیل ہو جاتے ہیں میرے خیال میں در حقیقت بھیگ دینے سے نیکی نہیں بلکہ اس ناصور کو مزید طاقت ملتی ہے اور ہمیں دراصل مستحق افراد تک پہنچنا ہوگا اور ان پیشہ ور بھکاریوں کو سپورٹ کرنے کی بجائے فلاحی اداروں کو زکوٰۃ دی جائے چیریٹی مرکز کو دی جائے اور ان کو صدقات دیے جائیں ایسے مدارس جہاں بچے دین کے تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں آ دیے جائیں کیا آپ نے کبھی بھکاری کو پیسے دینے کے بعد سوچا ہے کہ یہ آپ کی دی ہوئی کمائی کدھر جا رہی ہے کومنٹ میں لازمی رائے دیں دوستو پاکستان کو ترقی کی راہ پر ڈالنے کے لیے ہمیں پیشہ ور بھگاریوں کو سپورٹ کرنے کی بجائے اصل حقداروں کی مدد کرنی ہوگی آپ کیا کہتے ہیں کیا حکومت کو بھگاریوں کے خلاف سخت ایکشن لینا چاہیے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں اور ایسی مزید حقائق پر مبنی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دی ورڈ نالج کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے اور آپ اپنا بہت خیال رکھیں اور انتظار کریں اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ ایک اور معلومات لے کر آپ کو حاضر ہوں گے اس وقت تک اجازت دیجئے اللہ آپ کا نگہبان ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ حافظ